O să-mi iei turnare, cum ți-am dat oarță cu mintrel. Te sugar să Samsung? Tăi. O, pot Samsung le tare. Sărdare la schimb, charger în foarte că. Da, mărdare, zi. Ta apaca scoring la urmă dacă. Ai plădicșe? Ai plădicșe de astea? Samsung. Samsung. Ce razi? Altă cum e care razi? Te flai de sărșe, iar am scor de aici ce? Ai o clasă, răzi, dăm dacă. Da, te scoring alătă, că o, nu, nu. Mă să ai o zălătă oricum, te altă și la oasă. Ah. Dă-l eu midan la rana. Dărzăm, dărzăm, aga de un rulom, dărzăm, te garu, dărzăm. Dărzăm, dărzăm. O, aga de dihul cal. Pas check stau Yusuf odri. Ma Yusuf odri, Yusuf hai de listum si si zo bastard din piosa. Check. Calendar varla. Unde e jocul nostru? Ia. Calendar varla. Calendar. Sei bine. Cosa va fi unul din zadia auto odrash?
بهترین آغاز باز محمد کی جانب سے سات رنز پلے اور کا گیم جاری ہے. آؤٹ ہونے کا خطرہ, امپائر کا اشارہ دیکھنا ہوگا اور پہلا جھٹکا باز محمد کی صورت میں. نیا آنے والا بیٹس مین موئن خان. قربان ابراہیم بلا لے آ جاتا رہو یونس براجا بھائی خالق شیر دیجیے. پہلا جھٹکا باز محمد کی صورت میں. نصیرا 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 دوسرا حال مسلم باب ایم سی ایل چمپیئنز لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ کا سلسلہ کی لیگ اسٹمپ کی جانب امپائر کا اشارہ وائٹ بال. شان وقار کرکٹ کلب مسلم باغ مقابلہ دیکھنے والے سے معذرت یا پھر کمنٹس کا تھوڑا مسئلہ رہا ہے, کمنٹ انشاءاللہ جلدی ٹھیک کیا جائیں گے, جن کو جواب نہیں ملے ان سے معذرت خواہ. بہترین شاٹ, احمد ولی موجود, رن آؤٹ ہونے کا خطرہ. مس انڈرسٹینڈنگ دونوں بیٹسمینوں کے درمیان. بہترین فیلڈنگ احمد ولی کی جانب سے, یقینی چانس تھا رن آؤٹ کا لیکن بیک اپ موجود نہیں. نان اسٹرائک ہینڈ پر نواب, بہترین شاٹ کے لیے مڈ وکٹ کی جانب. فیلڈر روزی خان موجود, سکور میں دو رنز کا اضافہ. ایک اوور کے اختتام پر مجموعی سکور 10 رنز. بہترین آغاز نواب کی جانب سے. نئے آنے والے بیٹس میں بالر سمیع اللہ. سمیع اللہ آنے والے بالر اسٹرائک پر موجود. ڈاکٹر نجیب ایک اور کے اختتام پر مجموعی سکور 10 رنز. بہترین شاٹ پوائنٹ کی جانب کے لیے. فیلڈر خان موجود, بہترین رننگ, 3 رنز کا اضافہ سکور میں. پہلا حال مسلم باغ ایم سی ایل چمپیئنز لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ مسلم باغ پر سرسدہ کی. بہترین شاٹ مڈ وکٹ کی جانب 6 رنز کے لیے. خوبصورت شاٹ مسلم باغ تلمند روانہ کا. چینج آف پیس, بہترین شاٹ اسکوائر لیگ کی جانب. امپائر کا اشارہ دیکھنا ہوگا. سکور میں 2 رنز کا اضافہ. بہترین شاٹ ایک بار پھر اسکوائر لے کی جانب. بہترین شاٹ کے لانا موئن خان 4 رنز کے لیے.
Bărta o scor pe cisă. Betarina gază. Șane ordan ki janib se. Pele or me zurure că bada jatka laga, lekin Muin Khan ne betarina gaz faram kiya. Pair ca ishara wide ball. Wide ball. Sar ke kapi upar. Isi ke saath score karta hua 24 run. Ek wicket ke nuksan par. Behtareen change up is is bar zarur dodge kiya Moin Khan ko. بهترین شات پوینت کی جانب کھیلے خوبصورت شات بہترین آغاز شان اردن کی جانب سے مجموعی سکور 30 एक विकेट के नुकसान पर بیٹر ان گیند بال بال بچے ڈاکٹر نجیب بیٹر ان گیند کافی پیس کے ساتھ پھینکا ہے بال نواب خان نے لیگ سٹمپ سے باہر مس کیپنگ یہاں پر وعلیکم السلام و خود کسی در کم ولی بهترین گیند لکس تام سے باہر امپائر کا اشارہ وائڈ بال بهترین گیند سکور میکنز کا اضافہ کل انشاءاللہ ایک اور شاندار میچ کھیلا جائے گا مسلم باغ ہنٹرز اور زالانی اکیڈمی کے درمیان ٹیک دو چیز پر ٹاس ہوگا نواب سامنا کر رہے ڈاکٹر نجیب بہترین گیند स्ट्रेट पर मारना चाहते थे बीट हो गए बेहतरीन गेंद उसी की तरह बेहतरीन शॉट खेला रोजी मौजूद शानदार फील्डिंग रोजी खान की जानिब से پیلی ایڈیشن کے چمپین ٹیم مسلم باغ شاہین کے ساتھ اس دفعہ شفیع اور روزی پامیندہ زلمی میں موجود بہترین گیند کلین بولٹ کر دیا خوبصورت گیند نئے آنے والے بیٹسمین کیپٹن نثار
आज का हमारा इस टूर्नामेंट के इब्तदाई मैच वतन क्रिकेट क्लब मुस्तफा वर्सेस देवतन जिंदी क्रिकेट क्लब मुस्तफा के तरफ खेला जा रहा है। स्कोर 34 रन 2 विकेट के नुकसान पर दादो यह पल गए आवाज किसी ने मसला नहीं मुजमी स्कोर 34 रन نه یعنی ولی بالر کاکا چنگ کاتالوک سانزر کلاب شناخواره سی سلیگ می پامین دزد میکی نمایندگی کرده سترایک پر موجود دکتر نجیب دونو کافی سینیر پلیرز لکستم سی بایر امپایر کا اشاره وایت بال काका स्ट्राइक पर मौजूद डॉक्टर नजीब स्कोर में एक रन का इजाफा यार रनिंग दिया उठ जाम से ओ बट यार वो तो स्वाका की ये बच जाता है लेफ्टेंडर निसार खान टीम के कैप्टन स्ट्राइक पर मौजूद ट्रक के मारने चाहते थे बीट हो गए काका की जानिब से और आज को यह फिर शानदार मैच इसका पहला मैच बेहतरीन गेंद गुड लाइन से उछाल मिलती हुई कीपर के ग्लव्स में बेहतरीन गेंद बेहतरीन बॉलिंग काका की जानिब से बेहतरीन गेंद बीट हो गए डॉक्टर नजीब بہترین شاٹ کے لئے ترک دومین کی جانب نواب موجود سکور میں دورنز کا اضافہ دورنز کے ساتھ برتاو سکور انتالیس تین हाँ, ओ,
Das, das. Ne, ani vale balar. Rozi Khan. Change of pace delivery, better in Agaz. Kale ek aur shandar match khela jayega Muslim Bagan Thor aur Zalani Academy ke darmiyan tik 2:45 par inshaallah. Better in shot. Samiula maujood. Score me Doran Sky Zappa. Next time se va era un pair ca ishara white ball. Das das wars par mushtami le shandar mech Pakistan ajib strike par change of pace ek bar aur beat kar diya Dr. Najib ko. Ab tak behtareen balling ki hai सिवाय समीला के जो पहले ओवर में महंगे साबित हुए थे शानदार बॉलिंग पाविंदा जलमी के बॉलर की जानिब से रोजी खान स्ट्राइक पर मौजूद है डॉक्टर नजीब और टोने का खतरा स्कोर में दो रन का इजाफा डॉक्टर नजीब स्ट्राइक पर मौजूद निसार ने अब तक चार गेंदों में कोई भी रन बेट से नहीं बनाया एक बार बेहतरीन बॉलिंग بہترین شاٹ فیلڈر موجود رمضان خان آسان سا کیچ ڈراپ کیا رمضان خان نے سکور میں دو رنز کا اضافہ مہنگا پڑ سکتا ہے آگے اگر ڈاکٹر نجیب اب تک ایک چکا لگا ہے اننگز میں Kakadi balar. Shandar mech umpires Zahir Khan aur Yusuf Khan. Nisar strike par maujood. पहला स्कोर निसार के बल्ले से डॉक्टर नजीब ने 14 गेंदों में 16 रन बनाए ओपनिंग से क्रीज पर मौजूद एक कैच भी ड्रॉप हुआ देखते चांस से फायदा उठाते या नहीं और यहाँ पर बेहतरीन बॉलिंग काका की जानिब से वालेकुम अस्सलाम साल दी बखैरियत शुक्र Zara, birşmin, birşmin. Birşmin. Sabir. Dotanay. Ne, ne vale birşmin, Sabir Dotanay.
Сабир! Scor Medoran Sky Zappa. Kinan Sausio Parker target bilkul dependable. स्पीच पर इस कंडीशन में 50 रन मुकम्मल हो चुका है। शानदार दांत क्रिकेट क्लब का छठी ओवर का खेल जारी। बेहतरीन शॉट स्क्वायर लेके जाने वो खूबसूरत शॉट और इसी चेहरे के साथ शानदार दांत क्रिकेट का मजबूत स्कोर है। بهترین شات شات پیچ دلیوری سکویر لیکی جانب که لیب بهترین آغاز سابیر دوتانی که جانب سه خوب صورت شات ستریت که جانب بهترین شات خوب صورت آغاز سابیر دوتانی که جانب سه میچ کا اور اس لیے کا تیسرا چکا سابیر دوتانی کے نام سکوئر لیکی جانے پر کل دیتے صحیح طرح سے بلے پر آئی نہیں ایک رن آسانی کے ساتھ مکمل کر چکے میچ کا رخ بدل لیا چار گیندوں میں شاندار بیٹنگ کا مظاہرہ چار گیندوں میں 15 رنز بنائے سابیر دوتانی نے آتے ہی لاٹی چارج بال رو پر شروع کر دی مجموعی سکور ہے پیسٹ رک چھے وقت اکتاب تین وقت کے نقصان ساتھ چھے روزی خان اننگز کا ساتھوہ اور اپنے کوٹے کا آخری آور کرائیں گے پہلے اور میں 8 رنز دیئے تھے شاندار بالنگ روزی کی جانب سے دیکھتے اس دفعہ آج اٹھر سابیر دوتانی جنہوں نے آتے کلبلی مچا دی چار گیندوں میں 15 رنز روزی خان لبش تھا کے ساتھ آپ سمجھ سے باہر امپیر کا اشارہ ویڈ بار اسی ویڈ بار کے ساتھ سکور برتا ہوا چون سکر تین اکیٹ کے نقصان سے شپیو دالو کیا ہی خواتی رہا تھا چینج آف پیس بولٹ کر دیا بولٹ آؤٹ صحیح طرح سے سمجھ نہیں پائے نئے آنے والے بیٹسمین عامد خان سٹائلش پلیئر رائٹ ہینڈر مائیو کھانا ستی سنگا جوڑ کھا گتھرا جوڑ کھا عمید خان سٹائلش بیٹسمین روزی خان بہترین بولنگر روزی خان کی جانب سے پہلا بال ضرور وائٹ کیا تھا لیکن دوسری بال پر بڑا جھٹکا سابیر دوتانی حیات لا موجود بہترین فیلڈر ہے اور خوبصورت کیچ ہے پہلے گین پر آؤٹ ہوئے روزی خان شاندار کبھی روزی خان کی جانب سے
نه نه والا بیٹسمین اورنگزیب خان ایتریک برای روزی خان نه نه امسیل کا پہلا ایتریک ہوگا اگر روزی خان اس بال پر نثار خان کو آؤٹ کرتے بولڈ آؤٹ کر جا اور خوبصورت ایتریک بولڈ آؤٹ کر دیا پہلا ایتریک ایم سی ایل کا بہترین چھ گیندوں میں ایک ہنز بنا کر نثار خان بولڈ آؤٹ ہو گئے نیا آنے والا بیٹسمین لیفٹ ہینڈر عبد الرحمان سمیع ادھر چاہیے خطرہ نانے والا بیٹسمین ادرو چینج آف پیس بار پھر بیٹ کر دیا چھ وکٹوں کے نقصان پر صرف ایک رنز دیا اس اوور میں پانچ گیندوں میں وہ بھی ایکسٹرا کی صورت میں بہترین گیند لیگ بائی کی صورت میں ایک رنز پینسر ٹرانس چھ وکٹوں کے نقصان پر پینسٹھ بہترین گیند سٹرائک پر موجود اورنگزیب بوالین کی نشان پر آیات اللہ چھیا سٹ چھ وکٹوں کے نقصان پر بہترین شاٹ پوائنٹ کی جانب کے لیے رنز ملیں گے یا پر چار خوبصورت شاٹ پہلے بال پر فیلڈ کو ترتیب دے رہے آیات اللہ ترمے کی جانب کے لیے سکور میں دو رنز کا اضافہ آیات اللہ
خوبصورت شاٹ فیلڈر کا کا موجود ناکس ترو یا پر رن آؤٹ ہو سکتے تھے لیکن کپتان ترو عبد الرحمن چار گیندوں میں اب تک کوئی بھی رن نہیں بنایا بلے سے اسٹرائک پر موجود بالنگ کے نشان پر آیات اللہ بہترین گیند بڑے شاٹ لگا سکتے عبد الرحمن لیکن اس وقت مکمل طور پر ڈاٹ ہوتے جا رہے بہترین گیند سکور میں ایک رنز کا اضافہ اننگز کا نواں اوور اپنے کوٹے کا دوسرا اوور کرائیں گے سمیع اللہ پہلے اوور میں 20 رنز ضرور دیے تھے دیکھتے کم بیک کرتے یا نہیں معین خان نے بہترین شاٹس کے لیے سمیع اللہ کے خلاف اچھے بالر ہے سمیع اللہ اسٹرائک پر موجود عبد الرحمن اور اپنا کوچے کا دوسرا اوور کرائیں گے اسٹریک پر عبد الرحمن اوکے چاؤٹ ہو سکتے تھے سکور میں ایک رنز کا اضافہ اسٹرائک پر اورنگ خان بالنگ کے نشان پر سمیع اللہ سکور کافی کم سب سے اوپر کا ٹارگیٹ بالکل ڈیپینڈیبل ہے اس پچ پر سلو ون مس فیلڈنگ امپائر کا اشارہ وائٹ بال خوبصورت شاٹ ایکسٹرا کور کی جانب فیلڈر احمد ولی موجود چار رنز کے لیے تیز ڈیلیوری اس دفعہ بیٹ ہو گئے سات گیندوں کا کھیل باقی چینج آف پیس آخری اوور کا گیم باقی ہے بہترین گیند
Abdurrahman, e nou gândul este pe ecran ză bana e abitac. Change of pace delivery, miskeeping. Score mei ki sirens ka izafa nahi. Backup Zayed Khan maujood. Shandar fielding Zayed ki janib se. Tarja Siren dhe sirpë tim gjendo ka game baki Belenin s'ka ka pikam skor Shandar baling pavinda zilme ke balor ki janib se kul ki kelnik mokani dhe kisi bërtsmen ko Shuaj mo inor Sabir do tani ke gjinoni khubsrat shart kele Ruzihan ka Shandar e qëk turnament ka pela e qëk Ruzihan kenam Ori e për catch out. Shabash, shabash. आने वाले बैट्समैन रहमतुल्ला आज एक शानदार बैट्समैन की कमी जरूर महसूस करेंगे शानी वर्दान रहीम लाज जिनका आज लास्ट पेपर था कोयटा में खूबसूरत शॉट मिड विकेट की जानिब खेले काका मौजूद Chiasi Două rani jur sulu! Biasi patar ki o! Pada kitin raga lidi! Biasi!
کمنٹس کا تھوڑا سا مسئلہ رہا ہے جن کو جواب نہیں مل رہا ہے ان سے معذرت خواہ آیات لا اور ان کا ساتھ دے رہے نان سٹرائک پر خان آرگیٹر سٹرائک پر موجود ہے اطلاع نان سٹرائک پر خان اور بالنگ کے نشان پر رحمت اللہ چھ ایسی رنز کے تعاقب میں دونوں اوپنرز کریز پر موجود چھ ایسی ٹارگیٹ تھے یقیناً اگر اسٹارٹ میں ایک دو وکٹ ملے تو بالکل میچ بن سکتا ہے شان وردان کے لیے چھ ایسی رنز کا ادب 8.60 کے اوسط سے رنز درکار ایک دو کٹ اسٹارٹ میں میچ کا رخ بدل سکتے رحمت اللہ بالنگ کے نشان پر اسٹرائک پر موجود آیات اللہ آل ان آؤٹ ہو سکتے تھے رحمت خان بالنگ کے نشان پر اسٹرائک پر موجود خان آؤٹ ہونے کا خطرہ فیلڈر موجود اور یہاں پر ایک آسان سا کیچ ڈراپ کیا جب خان نے اسے کم ٹارگیٹ میں اسے فیلڈنگ بالکل مہنگا پڑ سکتا ہے ٹیم کے لیے پہلے بال پر رن آؤٹ کا چانس مس دوسرے بال پر کیچ ڈراپ اور ساتھ ہی رن آؤٹ کا چانس مس کر دیا کینن اگر صحیح فیلڈنگ کرتے تو دونوں بیٹس مین اب تک پویلین میں پہنچ کے ہوتے دپائی انداز سے کھیلا رن آؤٹ ہونے کا خطرہ ایک بار پھر بہترین تھرو خوبصورت فیلڈنگ رحمت کی جانب سے تین گیندوں پر تین چانس ملے بیٹس مینوں کو اننگز کے پہلے تین گیند اور تین چانس ملے بیٹس مینوں کو خوبصورت بالنگ رحمت خان کی جانب سے سکور میں ایک رنز کا اضافہ اب تک شاندار آغاز کہہ سکتے شان وردان کی جانب سے خوبصورت بالنگ رحمت خان کی جانب سے سٹرائک پر موجود سٹار بیٹس مین مسلم باغ کے آیات اللہ ایک اور چانس بن سکتا تھا مس فیلڈنگ عتیق کی جانب سے شاندار اوور جاری اگر فیلڈنگ صحیح کرتے تو بالکل ایک دو جٹ کے لگ سکتے تھے پاوندہ ظلمی کو بہترین گیند
شاندار ور اختتام پذیر رحمت خان کا کینا کی اختتام پر مجمع اس پر پانچ را جنا کے کے نقصان پر شاد بالنگ کا گزارا کب جی کی جائے سے لیکن فیلڈر نے صاف نہیں دیا نئے بالر عبد الرحمن لیفٹ ہارم عبد الرحمن سٹرائک پر موجود آیات اللہ کل ایک اور شاندار میچ کھیلا جائے گا مسلم باغ ہنٹرز جن کے اونر ہے اجی نیاز محمد اور زالان اکیڈمی عارف خان شاندار میچوں کا شاندار پلیئروں پر مشتمل دونوں ٹیم آیات اللہ سٹرائک پر عبد الرحمان بالنگ کے نشان پر خوبصورت گیند مسٹ پنگ ڈاکٹر نجیب کی جانب سے بائک آئے کرن عبد الرحمان بالنگ کے نشان پر سٹرائک پر آڈیٹر خان خوبصورت شاٹ سکوئر لے کی جانب فیلڈر موجود نہیں پیر کا اشارہ ناٹ آؤٹ خوبصورت رننگ سکور میں تین رنز کا اضافہ سیل کا پہلا میچ اور کافی تعداد میں تماشائی اس میچ کو دیکھنے کے لیے آئے شاندار آغاز ایم سیل کا آف سٹمپ سے باہر امپائر کا اشارہ وائٹ بال عبد الرحمان بالنگ کے نشان پر سٹرائک پر موجود آیات اللہ بہترین گیند گڈ لائن سے اچھال ملتی ہوئی بہترین گیند بہترین گیند کافی پیس کے ساتھ بالنگ کرائے عبد الرحمان خوبصورت شاٹ بازو موجود بہترین کیچ ایم سی ایل کا پہلا میچ اور پہلا ہیٹرک اور اس کے ساتھ بہترین کیچ ہو سکتا ہے ایم سی ایل کا یہ بھی خوبصورت کیچ کن زبال سے بھی دے چیز مار پانچ چار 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 اے چار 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 نئے آنے والے بیٹس مین فضل رحمان ینگ ٹیلنٹڈ افغان کلب سے ان کا تعلق عبد الرحمان کی جانب سے شاندار بالنگ سٹار بیٹس مین آیات اللہ کو آؤٹ کیا میچ بن سکتا ہے اگر فیلڈنگ صحیح کرے عبد الرحمان بالنگ کے نشان پر سٹرائک پر موجود خان خوبصورت گیند باڈی پر لگی لیگ بائی کا اشارہ امپیر کی جانب سے یقیناً پہلے اور میں اگر فیلڈر ساتھ دے دے تو اس وقت سچویشن کچھ اور ہی ہوتی فضل رحمان سٹرائک پر موجود بالنگ کے نشان پر عبد الرحمان
इस ओवर का लास्ट गेंद कराएंगे आप लोग उसमें स्कोर 11 रन स्ट्राइक और बैट्समैन خوبصورت شاٹ سکوئر لیگ کی جانب کے لیے کیپٹن نثار نے خود گیند کو فیلڈ کیا مزید 73 رنز درکار 48 گیندوں میں Tierra Rans. Ramat. Innings ka tisra apne kote ka akhri over karayenge. Strike par maujood Khan. Pehle over mein 5 runs diye the Ramat Khan ne shandar bowling. Zamil dala hai mar khair rasul. Ya Sorry, Palfrey, a fost o mușcă de două ori pe mușcă. Nu știu pe două ori Palfrey. خوب صورت شاٹ لمبا چکا خان جانے جاتے ہیں بڑے شاٹس کے لیے کافی لمبا چکا فیلڈر موجود سکور میں ایک رنز کا اضافہ شاندار بیٹنگ فضل اور خان کی جانب سے اس اوور میں مہنگے ثابت ہوئے رحمت خان امپائر کا اشارہ نو بال امپائر کا اشارہ نو بال اور اسی نو بال کے ساتھ سکور بڑھتا ہوا 28 رن ایک وکٹ کے نقصان پر Şukura te atarbe. Agar no ban nahi karte to ek jhatka lag sakta tha. Agar change teen aur Pakistan par majme score. Aur na teesra ek wicket ke nuksan par. Main gawari se nikla. شانی وردان دور رحمت اللہ کی جانب سے دو چھکے آئے اس اوور میں
O abel nu abalole. Dar nu. Dr. Najib bowling ke nishan par. پہلے بال پر چکا لگنے کے بعد خوبصورت کم بیک ڈاکٹر نجیب کی طرف سے چینج آف پیس ڈیلیوریز ایک اور چینج آف پیس ڈیلیوری بیٹ ہو گئے ایک بار پھر پہلے بال پر چکا لگا اس کے بعد خوبصورت کم بیک ڈاکٹر نجیب کی جانب سے مسلسل تین ڈاٹ ڈیلیوریز وکیٹ درکار شان وردان کو میچ جیتنے کے لیے بہترین پیس خوبصورت گیند تین مسلسل سلو ڈیلیوریز کے بعد کافی پیس کے ساتھ پھینکا ہے بال پہلے بال پر چھ رنز دیے تھے اس کے بعد اب پانچ بالوں پر چھ رنز دیے ڈاکٹر نجیب خوبصورت کم بیک بہترین گیند خوبصورت کم بیک ڈاکٹر نجیب کی جانب سے شاندار اور اختتام پذیر صرف چھ رنز آئے اس اوور میں بہترین شاٹ فضل رحمان کی جانب سے سکوئر لے کے اوپر چھ رن کے لیے پہلے دو بال ڈاٹ کے تیسرے بال پر چکا رحمت اللہ موجود فیلڈر سکور میں ایک رنز کا اضافہ سکور 42 دیکھنے والے سے معذرت خواہ یہاں پر کمنٹس کا کچھ مسئلہ آ رہا ہے انشاءاللہ جلدی ٹھیک کیا جائے گا
Leg stăm se pare am pe care era white ball. Se pare. Deci așa. Change of pace out on a Kakatra or excuses at Shandar Baling Baz Mamad ki janib se Satr gendo mein unis stand banane ke baad Khan out ho gaye نئے آنے والا بیٹسمین رمضان خان مزید 43 رنز درکار میچ جیتنے کے لیے رمضان خان سٹرائک پر بال کے نشان پر باز محمد او ٹونے کا خطرہ ہے آسان سا کیچ ڈراپ کیا نثار خان نے بالکل گلوز میں ایسے کیچ بالکل ایزی ہے لیکن شاندار اور اختتام پذیر ڈاکٹر نجیب بالنگ کے نشان پر خوبصورت بالنگ 6 رنز دیے ابھی تک 7 گیندوں پر سٹرائک پر موجود رمضان خان ایک اور چینج آف پیس ڈیلیوری یقینا نیا سے میچ بن سکتا ہے شانی وردان کے لیے ڈاٹ کے ساتھ اگر ایک دو وکٹ آ جائے تو شانی وردان کم بیک کر سکتی ہے میچ میں بہادر بھائی کا شکریہ جنہوں نے ہمارے لیگ میں ٹیم خریدا سٹریٹ پر کھیلے بازو موجود بہترین فیلڈر باز محمد اور آسان سا کیچ ایک اور جھٹکا نئے آنے والے بیٹسمین شفیع اللہ سینئر پلیئر اس ٹیم میں کافی سینئر پلیئر شفیع آیات حافظ نعیم ظفر کاکا بیالیس رنز مزید درکار 27 گیندوں میں 42 رنز مزید درکار پزل 7 گیندوں میں 16 رنز کے ساتھ کریز پر موجود اکٹر نجیب بالنگ کے نشان پر بہترین گیند شاندار بالنگ ڈاکٹر نجیب کی جانب سے پاوندہ زلمی کے بالوں کے بعد شاندار بالنگ شانے وردان کی جانب سے ڈاکٹر نجیب ایک بار پھر گیند کریں گے سٹرائک پر موجود پزل چینج آف پیس بہترین شاٹ سکوئر لے کی جانب 4 رنز
بهترین چکا پزل رمان کې بیرته نکلتا و خسرا شاعت خوانجی جانب کے لئے عتیق موجود اس بلڈنگ سکور میں تین رنز کا اضافہ او دارو نخط مان اختل کجی بس یو بلزلی جی گرد دار بیا دیل ورو تلی دار خو داننگ اصحاب دی ترپن رنز مزید تینتیس رنز درکار چوبیس گیندوں میں تینتیس رنز درکار سٹمپ سے باہر بہترین گیند بیٹ ہو گئے فضل رمان لیکن اگر یہ اکٹھا جائے تو میچ شانے ودان کی حق میں ہو سکتا ہے خوبصورت شاٹ میڈ وکٹ کی جانب فیلڈر صابر موجود سکور میں دو رنز کا اضافہ اسی دوران کے ساتھ سکور بڑھتا ہوا مجموعی سکور چپٹر کچھ پہن رہا تین اکر کے لکھ ساتھ خوبصورت شاٹ موین خان موجود بہترین کیچ خوبصورت کیچ موین کی جانب سے رننگ کیچ شاندار کیچ شاندار اننگز کے بعد پزل رحمان ستائیس نمبر لے کے بعد آؤٹ ہو گئے شردیدن کی طرح سلوش گزارا ہے کولا ہے بیاو نئے آنے والے بیٹسمین حمد ولی شاندار بیٹنگ کرتے رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین حمد ولی میچ ففٹی ففٹی اکتیس رنز درکار اکیس گیندوں میں شپیولا سٹرائک پر احمد ولی نان سٹرائک پر بالنگ کی نشان پر نثار خان شانی اردن کے کیپٹان بہترین گیند نثار ماما کیپٹن کے بعد کم بیک کیا
وما ورده یو دیر سند پاته دی شل بالا پاته دی بهترین گیند بهترین لائن پکڑای نثار خان نے دورنز دی صرف اور ایک وکٹ پزل رحمان کا بڑا وکٹ لیا نثار خان نے او کیچ آؤٹ ہو سکتے تھے لیکن سکور میں دو رنز کا اضافہ 29 رنز درکار مزید شاندار بری کامزارا کیپٹن بابا کی جانب سے ایک آئے چار پیچ کے اور ایک تھوڑا کی تحصیل کر چکے ہیں فائز اللہ کی صورت نظر کی صورت میں اور مجموعی سکور ہے 57 رن چار وکٹ کے نقصان پر دیکھنے والے سے معذرت خواہ یہاں پر کمنٹس کا مسئلہ آ رہا ہے کمنٹ دکھائی نہیں دے رہے آپ کی رنمائی کے لیے ہم لوگوں نے سکرین پر سکور بورڈ لگایا ہے آپ اسی سے تمام معلومات حاصل کر سکتے ہیں کمنٹس کا تولا مسئلہ آ رہا ہے عبدالرحمان کوٹیا کا دوسرا اور اننگز کا آٹھواں اوور کرائیں گے اسٹرائک پر موجود ہیں حمد ولی تھاک ہمارے آؤٹ ہونے کا خطرہ ایک اور کیچ ڈراپ ڈاکٹر اور حمید کے درمیان گیند گری کافی مس فیلڈنگ کی شانے اور دانے دو شاندار کیچ ضرورت ہمیں لیکن ساتھ میں چار پانچ چانس دیے بیٹس مینوں کو عبدالرحمان بالنگ کے نشان پر اسٹرائک پر موجود شفیع اللہ لیگ سٹمپ پر مارنا چاہتے تھے میچ دیکھنے والوں کا شکریہ جو ہمارے ساتھ لائیو کوریج دیکھ رہے ایم سی ایل مسلم باغ چیمپئنز لیگ ینگ سپرنگ گراؤنڈ مسلم باغ سے براہ راست خوبصورت شاٹ لمبا چکا حمد ولی کی جانب سے لمبا چکا بالکل مسلم باغ کے ٹیلنٹڈ بیٹس مین اس لیگ میں نظر آئیں گے حمد ولی اسٹرائک پر موجود بالنگ سٹارٹ پر عبدالرحمان 21 رنز دور کامیابی سے پاوندہ ظلمی پھٹنے کی جانب کے لیے سکور میں ایک رنز کا اضافہ بیس رنز درکار 14 گیندوں میں 20 رنز درکار عبدالرحمان نے 70 رنز دیے دوسرا اوور جاری ہے سکور میں ایک رنز کا اضافہ
Unii sunt rândi dărcă artiară gândome. Adrian. Muslim Bakhshain me pehli edition me Muslim Bakhshain ke sath khelte the champion team pehli edition ki is dafa paminda dil mein ki main dikh raha hai Rozi Khan nu nasrana dwawa zautki Nu, nu, nu. Nisare, că-i? Zahera! کل انشاءاللہ ایک اور میچ کھیلا جائے گا انٹرز اور زانہ اکیڈمی کے درمیان بول آؤٹ نه نه ولی بهش من زپار کا کا سانزر کلا پیش نخورد سین کا تعلق لیگ می پامین دزن میکنه ویندگی کره دونو تجربه کار بهش من روزی خان و زپار کا کا کریس پر موجود کپتن نیسار چهار رنز دیستیر پا دو اکتی اصیل که دی پای اندازه کلا ران اوتون یک خطره لیکن میس فیلڈنگ رحمت کی جانب سے کاکا سلپ ہو گئے اور ایک اور جھٹکا अपने क्रीज पर पहुंच नहीं सके काका और एक और विकेट का झटका एक और विकेट का झटका एक रन बनाकर रन आउट हो चुके हैं अब 10 गेंदों में 18 रन दरकार लस बाला तरफ रन शानदार बॉल मैच है एक कैप्टन कजिमारी अतः अरे कैप्टन कजिमारी के बारे इस वक्त इसरार बाबा शानदार स्टार्ट है शानदार एक्शन और यूमीस लेकिन जैसे कि दगम यूमीस उस मार्ग इसरार बाबा का लेकिन अब स्टेप पर आ चुका है रोजिकान सिक्स बैट्समैन और स्टार बैट्समैन نه نه ولی بیشمن سامیولا دست گندم یا تارا نزد درکار کیچ آوتونه که خطره و رکورا سانت سا کیچ دی بیته کراس ندیسون بیتن این بالینگ نیسار خان کی جانب سه तीन गेंदों में तीनों की टच के एक रन आउट नए आने वाले बैट्समैन नवाब खान
نو گندو می مزید 18 رنز درکار دو وکٹ درکار شان وردان کو میچ جیتنے کے لیے شاندار کم بیک نثار خان کی جانب سے تک سے 5 رنز دیے 3 وکٹ اپنے نام کیے نو گندو میں 18 رن لگاتار 3 وکٹ اچھتا ہے خوب گندو ہے نواب خان سٹرائک پر موجود بالنگ کے نشان پر نثار خان خوبصورت شاٹ ایکسٹرا خبر کی جانب فیلڈر عتیق موجود سکور میں 2 رنز کا اضافہ ہارڈ گیندوں میں 16 رنز درکار مزید شاندار میچ تماشائیوں کی بڑی تعداد گراؤنڈ میں موجود باز محمد موجود رن آؤٹ ہو کیچ آؤٹ ہو سکتے تھے لیکن اپنا ارادہ آخر لمحات میں بدل دیا باز محمد نے دیکھنے والے سے معذرت خواہ یہاں پر کمنٹس کا مسئلہ آ رہا ہے کمنٹس دکھائی نہیں دے رہے نثار اسٹرائک پر موجود سمیع اللہ بہترین گیند لیگ بائی کا ایک رنز چھ گیندوں میں 14 رنز درکار دو وکٹے درکار شان وردان کو میچ جیتنے کے لیے کل انشاءاللہ ایک اور شاندار میچ کھیلا جائے گا مسلم باغ انٹرز اجنیاز محمد اور زالان اکیڈمی عارف خان کاکڑ بہترین ٹیمز ہیں دونوں شاندار پلیئروں پر مشتمل آخری اوور کرائیں گے باز محمد سٹرائک پر موجود سمیع اللہ چھ گیندوں میں 14 رنز درکار ٹاک ہمارے فیلڈر موجود خوبصورت کیچ پانچ گیندوں میں 14 رنز درکار کراس سنگ سو پانچ گیندوں میں 14 رنز درکار زائد سٹرائک پر چار گیندوں میں 14 رنز درکار خوبصورت کم بیک شان وردان کی جانب سے تین گیندوں میں 13 رنز درکار نواب سٹرائک پر موجود دو چھکے میچ سپر اوور تک پہنچا سکتی ہے نواب
او یا پر کور جت کا اس کے ساتھ شانی وردانے میچ اپنے نام کیا بہترین بولنگ شانی وردان کی جانب سے بہترین میچ اختتام پذیر انشاءاللہ کل ایک شاندار میچ کھیلا جائے گا مسلم باغ انترز اور زالانی اکیڈمی کے درمیان ٹیک 2:45 پر انشاءاللہ سٹارٹ ہوگا تمام شائع دیکھنے والوں کا شکریہ